السلام علیکم، میرا نام صابر حسین زیدی ہے اور یہ سید زیدی صاحب کی کوششوں اور ان کی محنت کی وجہ سے مجھے یہاں آنا پڑا۔ مجھے آنے کی خواہش ظاہر کی اور انہوں نے فوراً جو ہے دو تین دن کے اندر اندر جو ہے نا جو پروگرام کرایا، میں میسج کے ساتھ آیا ہوں۔ میرے بچے پہلے ان کے ساتھ آ چکے ہیں کربلا، تو انہوں نے کہا کہ سید زیدی صاحب بہت بڑے اچھے لیڈر ہیں اور جو کچھ ہم نے دیکھا بہت ہی ڈسپلن کھانے پینے میں اور سپورٹی کے لحاظ سے انہوں نے کوشش کیا۔ مولا کرے کہ آئندہ ہم پھر ان کے ساتھ یہاں پر زیارت کے لیے ہیں، اور مولا اس شام کو سیریا کو وہ حفاظت عطا فرمائے کہ بہت سارے ہجوم عربعین میں جو آیا کرتے تھے وہ پھر دوبارہ آئے۔ والسلام علیکم۔